السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، تنعد أمس نتحون أكود أني كوبي بو نباري مغرب جيمشد حرم شريف كاني دي تنعد أغو بي بو نجيمشد جماني نجيمشد جماني ما درو شریف کو میں میں پھپا اچن دو ہاں جمانے اپا سن لو درو شریف تٹھاؤں پھد علی تھا کو ٹھا میں تو مکوے لوں گے تو کو اللہ چھ میں میں جنت کو دنیا ما بے تو کا میاں لے میں جمانے ما درو شریف کو میں میں پھد علی تھا کو ٹھا با جمانے اپا سن لو درو شریف تٹھاؤں پھد علی تھا کو ٹھا با اکولو جمانی نیاما درو شریف لائفا میں اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد نبی الامی الحبیب العال القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم دی درو شریف کو دجائیں پھلائی میں نا اکولو جمانی نیاما نسے نے تم پارا رہے معاشی نے سورہ وصافات کو لے پھا میں نسے نے گا پارا رہے معاشی نے سورہ دکھان کو لے پھا میں نسے نے شپ پارا رہے معاشی نے سورہ جمعہ کو لے پھا میں نو سورہ بینا سورہ الاعلا سبح اسم ربک الاعلا کو لے پھا میں نو جمعانے میں سورہ کہف کو لے پھا میں دبولوں پھلے چھے آپ یہ نور تکو گو دبا لوں تو اللہ چی میں نو ملے میں اسا کن آیت نے دو دی مو اسا کن آیت کو پھلے چی آپ یہ تجال یا فتنہ آگا نے اللہ تین دے نو ملے میں نو جمع نماز پھا پیلو شئی کل تو مو کو نو سن کل تو مو کو کن چین دی پھچے آپ یہ دبا تانو جوتی چالا میں بے بلا آگا نے اللہ تین دے نو ملے میں جمانے اسا نماز پھپی ہیں ممی تھائی نرے نیا گانے متا گے اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما دی درو شریف کو اچھیں شسے پھا میں نپاؤں شسے گناری گو اللہ مافلو دومو میں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.